बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने जा रहे हैं जो सिर्फ़ एक कहानी नहीं बल्कि एक ज़िंदा सबक है। ये वाक़या आपके दिल को झकझोर देगा, आपकी आँखों में आंसू ले आएगा और आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगा, क्या मैं अपने नमाज की कद्र नहीं कर रहा हूँ। नमाज इस्लाम का दूसरा रुकन है जो ईमान के बाद सबसे अहम है। ये सिर्फ़ एक इबादत नहीं बल्कि बंदे और उसके रब के बीच का एक सीधा रास्ता है। नमाज में वो ताकत है जो गुनाहों को धो देती है। नमाज में वो नूर है जो दिलों को रोशन कर देता है और नमाज ही वो सहारा है जो इंसान को दुनिया की टेढ़ी मेढ़ी राहों से सीधा रास्ता दिखाती है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नस्सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, मतलब यानी नमाज बेशर्मी और बुराई से रोकती है। और हदीस शरीफ में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहला हिसाब नमाज का होगा। अगर नमाज सही निकली तो बाकी अमाल भी सही निकलेंगे और अगर नमाज ख़राब हुई तो बाकी अमाल भी ख़राब होंगे। ये वाक़या पाकिस्तान के एक छोटे से गांव का है। इस गांव में एक शख्स रहता था। उसका नाम था अब्दुल्ला। उसकी उम्र लगभग 50 साल होगी। चेहरे पर नूर, आंखों में सुकून और दिल में अल्लाह का खौफ। अब्दुल्ला की ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ एक था, अल्लाह की रज़ा। वो 5 वक्त की नमाज सख्त पाबंदी के साथ पढ़ता था। न सिर्फ पाबंद बल्कि कोशिश करता कि हर नमाज मस्जिद में जमात के साथ पढ़े। गांव के लोग गवाही देते थे, अगर मस्जिद का दरवाज़ा खुलता है तो सबसे पहले अब्दुल्ला दाखिल होता है और अगर दरवाज़ा बंद होता है तो सबसे आखिर में वो बाहर निकलता है। अब्दुल्ला की एक ख़ास आदत थी, अजान होते ही वो अपना हर काम छोड़ देता, चाहे खेत में हल चला रहा हो, चाहे दुकान पर ग्राहकों को सामान दे रहा हो, चाहे किसी से बात कर रहा हो। अजान की आवाज़ आई और वो कहता, भाइयों मेरा रब बुला रहा है, और वो वज़ू करता और सीधे मस्जिद चला जाता। एक दिन की बात है, मौसम अचानक बदलने लगा। आसमान पर काले बादल छा गए, बिजली कड़कने लगी और तेज़ हवाएं चलने लगी। गांव के लोग जल्दी जल्दी अपने घरों की तरफ भागने लगे। खेतों में काम करने वाले मजदूर भी काम छोड़कर अच्छी हिफाजत वाली जगह की तरफ जा रहे थे। इसी दौरान मस्जिद में लाउड स्पीकर से अजान की प्यारी आवाज़ गूंजी, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। लोगों ने अब्दुल्ला से कहा, भाई आज मत जाओ, तूफान आने वाला है, बिजली गिर सकती है, जान का खतरा है। लेकिन अब्दुल्ला ने मुस्कुराकर कहा, अगर मौत भी आ जाए तो मैं चाहता हूँ कि मेरा आखिरी लम्हा सजदे में गुजरे। बारिश की बूंदें तेज हो रही थी, हवा में ठंड बढ़ गई थी और बिजली की चमक से आसमान रोशन हो रहा था। अब्दुल्ला ने अपनी छड़ी उठाई, सर पर गीला गमछा रखा और मस्जिद की तरफ चल पड़ा। हर कदम पर कीचड़, फिसलन और पानी के छींटे, लेकिन उसके दिल में बस एक ही ख्याल था, मेरा रब मेरा इंतज़ार कर रहा है। मस्जिद पहुंचकर उसने वज़ू किया। बारिश की बूंदों से उसका कुर्ता भीग चुका था, लेकिन चेहरे पर अजीब सी चमक थी। उसने तकरीबन आधे घंटे पहले ही मस्जिद पहुंचकर कुरान पढ़ना शुरू किया था। जब इमाम साहब आए तो जमात शुरू हुई। नमाज के दौरान बिजली की कड़क से मस्जिद की दीवारें हिलने लगी, लेकिन अब्दुल्ला की तिलावत में कोई फ़र्क नहीं आया। ये अब्दुल्ला की आखिरी रकात का आखिरी सजदा था। इमाम साहब ने अस्सलामु अलैकुम कहा तो सबने सर उठाया, लेकिन अब्दुल्ला ने सिर नहीं उठाया। लोगों ने हल्का सा हिलाकर देखा। उसकी रूह कब की अपने रब से मिलने जा चुकी थी। वो अपने रब के सामने सजदे में ही दुनिया से रुखसत हो चुका था। पूरा गांव मस्जिद में इकट्ठा हो गया। लोग रो रो कर कह रहे थे, कितनी खुशनसीबी की बात है जिसने सजदे में जान दी। अल्लाह हमें भी ऐसी मौत दे।
دوستو، نماز صرف ایک فرض نہیں، یہ ہمارے ایمان کی پہچان ہے۔ اگر ہم اپنی نماز کی حفاظت کریں گے تو اللہ ہماری زندگی، موت اور آخرت کی حفاظت کرے گا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اپنی نمازوں کی حفاظت کرو، اور بیچ کی نماز عصر کی خاص حفاظت کرو، اور اللہ کے سامنے ادب سے کھڑے رہو۔ دوستو، یہاں ایک بات سمجھانا بہت ضروری ہے۔ نماز صرف پڑھ لینا کافی نہیں ہے، بلکہ ٹائم پر پڑھنا بھی اتنا ہی اہم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل وہ نماز ہے جو اپنے پہلے وقت میں پڑھی جائے۔ اور دوسری حدیث میں آتا ہے، جو شخص نماز کو اس کے وقت سے ٹالتا ہے وہ قیامت کے دن بدقسمت لوگوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان کے بعد ایسے لوگ آئے جنہوں نے نماز کو ضائع کر دیا اور اپنی خواہشوں کے پیچھے لگ گئے، تو انہیں گئے نام کی گھاٹی میں ڈالا جائے گا جو جہنم کا گہرا حصہ ہے۔ عبداللہ کے گاؤں میں ایک اور شخص تھا، اس کا نام سلیم تھا۔ وہ دل سے برا نہیں تھا، لیکن نماز کے معاملے میں بہت لاپرواہ تھا۔ اذان ہوتی مگر وہ کہتا، ابھی کام ہے، تھوڑی دیر کے بعد پڑھ لیں گے، ابھی کرکٹ دیکھ رہا ہوں، نماز بعد میں پڑھ لیں گے۔ وہ اکثر نماز کو آخری وقت میں پڑھتا، کبھی کبھی تو صرف جلدی جلدی حرکتیں کر کے فرض ادا کر لیتا، نہ تلاوت میں سکون، نہ سجدے میں توجہ۔ عبداللہ اسے اکثر سمجھاتا تھا، بھائی سلیم، نماز کو وقت پر پڑھو ورنہ اللہ کے یہاں جواب دینا مشکل ہو جائے گا۔ لیکن سلیم ہنس کر کہہ دیتا، اللہ رحم کرنے والا ہے، وہ معاف کر دے گا۔ ایک دن گاؤں میں طوفان آیا۔ عبداللہ تو اس وقت مسجد میں تھا، لیکن سلیم اپنے کھیت میں تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ پہلے کام نپٹا لوں گا، پھر نماز پڑھ لوں گا۔ طوفان اتنا تیز تھا کہ اچانک ایک بڑی ٹہنی اس پر گر پڑی۔ لوگ اسے اٹھا کر گھر لائے، لیکن وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا، اسے بہت چوٹ لگی ہے، بچنا اس کا بہت مشکل ہے۔ آخری وقت میں گاؤں کے لوگ اس کے کان میں کلمہ پڑھنے لگے، لیکن اس کی زبان پر صرف یہ شبد تھا، ابھی کام باقی ہے، نماز بعد میں پڑھ لوں گا۔ گاؤں کے لوگ رو پڑے۔ وہ سمجھ گئے کہ جو زبان پوری زندگی نماز کو ٹالتی ہے، وہ آخری وقت میں بھی وہی کہہ رہی ہے۔ دوستو، دیر سے نماز پڑھنا ایک خطرناک عادت ہے جو دھیرے دھیرے دل سے نماز کی اہمیت نکال دیتی ہے۔ وقت پر نماز پڑھنا صرف فرض ادا کرنا نہیں، بلکہ اللہ کے بلاوے پر ترنت حاضر ہونا ہے۔ یاد رکھیے، اگر ہم اللہ کے بلاوے پر ترنت حاضر نہیں ہوں گے تو قبر میں اور قیامت کے دن اللہ ہمیں کیوں حاضر کرے گا؟ دوستو، یاد رکھیے، نماز ہمیں قبر اور آخرت میں تبھی بچائے گی جب ہم نے اسے دنیا میں وقت پر اور صحیح طریقے سے ادا کیا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز بندے کے لیے قیامت کے دن ایک نور اور حفاظت کا ذریعہ بنے گی۔ لیکن حدیثوں میں یہ بھی آتا ہے کہ جو لوگ نماز کو چھوڑتے ہیں یا دیر کرتے ہیں، اس کی نماز قیامت کے دن بدصورت اور کمزور روپ میں اس کے سامنے آئے گی۔ سلیم کی موت کے بعد جب اس کی روح کا سفر شروع ہوا تو قبر میں دو فرشتے آئے، منکر اور نکیر۔ انہوں نے پوچھا، تیرا رب کون ہے؟ تیرا نبی کون ہے؟ تیرا دین کون ہے؟ سلیم ڈر گیا۔ اس نے جواب دینے کی کوشش کی، لیکن زبان پھنس رہی تھی۔ تبھی ایک کالی، دبلی پتلی اور بدصورت شکل اس کے سامنے آئی۔ سلیم نے پوچھا، تم کون ہو؟ اس نے کہا، میں تیری نماز ہوں، وہ نماز جسے تو دیر سے پڑھتا تھا، کبھی چھوڑ دیتا تھا، کبھی جلدی جلدی پڑھ کر ختم کر دیتا تھا۔ سلیم نے رو کر کہا، مجھے بچا لے، مجھے اس عذاب سے بچا لے۔ نماز نے کہا، آج میں تجھے کیسے بچاؤں جبکہ تو نے مجھے دنیا میں ضائع کیا تھا۔ اور پھر وہ نماز منہ پھیر کر چلی گئی۔ سلیم پر قبر کا عذاب شروع ہو گیا۔ دوستو، سوچئے، اگر ہم دنیا میں اپنی نماز کو بچا لیں گے تو نماز آخرت میں ہمیں بچا لیں گی، لیکن اگر ہم نے نماز کو دنیا میں برباد کیا تو قبر اور قیامت میں وہ ہمیں اکیلا چھوڑ دے گی۔ یاد رکھیے، دنیا میں نماز کو بچاؤ تاکہ نماز آخرت میں تمہیں بچائے۔
دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی، اب مجھے اجازت دیجیے، اور میں دعا کرتی ہوں اللہ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی اور اچھے سے ادب سے سلیقے سے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔